बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका मेज़बान मकबूल इलाही आज के फ़ोरम का तारफ़ कराने से कबल बताना चाहता है कि आज के प्रोग्राम में हम आगे चलकर बात करेंगे दरियाए सिंध ने कच्चे के इलाके में तबाही बर्बादी कर दी, मगर इसके ख़िलाफ़ कोई आवाज़ सामने ना आ रही है। लोग वाहिद ज़रिया रोज़गार कित्ता अराज़ी दरिया बुर्द होने के बाद क्या करते हैं? दरिया बुर्द होने वाली ज़मीन कौमी आमदन में क्या शेयर करती है? आबादी के शिफ्ट हो जाने से बच्चे स्कूल छोड़कर कहाँ चले जाते हैं? हमारे सियासतदान वादों का लालीपाप देकर भूल क्यों जाते हैं? नशेबी बेल्ट तालीम के मैदान में क्या कर रहा है? अगर राहदारी, ऑरेंज ट्रेन, मेट्रो बस 2 बरस से कम अरसा में तामीर हो सकते हैं तो हमारे हिफाजती बंद तामीर क्यों नहीं हो सकते? इन मौज़ूआत पर हम आगे चलकर बात करेंगे। आज हमारे मेहमान हैं मलिक यूनुस हसन कंजाल साहब, चेयरमैन यूनियन कौंसिल सुमरा नशेब लिया, और उनके साथ मौजूद हैं मार गुलशेर साहब, डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर लिया। मैं अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। मलिक यूनुस हसन कंजाल साहब, आप जानते हैं हमारे यहाँ एक राहदारी तामीर हुई, ऑरेंज ट्रेन बनी, मेट्रो बस बनी, बड़े हंगामी मंसूबे बने, बड़े शार्ट नोटिस में 2 साल से भी कम अरसे में उनको खरबों रुपए की तामीर से मुकम्मल किया गया। हमारे दरियाई बेल्ट में हिफाजती बंद तामीर क्यों नहीं हो सकते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलिक मकबूल इलाही साहब, पहले तो मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने हमें दावत दी और हमें इजहार ख्याल का मौका दिया। जनाब मलिक मकबूल इलाही साहब, आपने जिस तरह कहा कि मेट्रो रूट्स बने हैं, वो मलिक साहब तख्त लाहौर के हुक्मरान थे और तख्त लाहौर के लिए उन्होंने बनाए हैं, जबकि जो ज़िला लिया है ये पंजाब का और पाकिस्तान का पसमानदा तरीन ज़िला है, और जिस इलाके से दरिया सिंध बहता है वो पसमानदा तरीन यूनियन कौंसिलें हैं, जिसमें मेरी यूनियन को जिसका मैं चेयरमैन हूँ वो सुमरा नशेब है। एक्चुअली तौर दरिया सिंध का कटाव 2004 में जब हमारी बस्ती कंजाल को शुरू किया था, और आपको मेरे भाई जनाब डॉक्टर जवेद इकबाल कंजाल साहब जो हमारे कौम के भी बड़े हैं, उन्होंने आपको कई मरतबा, मैं भी आपके साथ होता था, आपको विज़िट कराया। उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए, प्रिंट मीडिया के ज़रिए, इधर ज़िला इंतज़ामिया को सेमिनार के ज़रिए तवज्जो मबज़ूल कराते रहे, मगर उस वक्त की हुकूमत और हुक्मरानों ने इस तरफ कोई तवज्जो ना दी, और उस वक्त से आज तक हज़ारों लाखों एकड़ रकबा दरिया बुर्द हो रहा है, और ये वो रकबा है मलिक साहब के जिसकी 1 एकड़ की कीमत 25 लाख रुपए है। और आपको मैं बताऊं, बखर से लेकर लिया तक 4 मिलें ये इलाका, ये खिता गन्ना सप्लाई करते हैं, और वो बड़ी शुगर मिल, लिया शुगर मिल, फैक्टो शुगर मिल, चश्मा शुगर मिल, साथ ही खड़ी है जनाब वाला ये फातिमा शुगर मिल और शेखू शुगर मिल। यही दरिया सिंध के बेल्ट का गन्ना इन शुगर मिलों को जाता है। अगर ये हमारे हुक्मरान और हुकूमत तवज्जो करें और अगर इन लोगों के साथ मुखलिस हों, तो ये इनका जो शुगर सेस फंड है इन 5-6 शुगर मिलों का, अगर वो भी लगा दें जो हमारे चबारे में लगता है या कहीं और जगह, मैं उसको डिस्क्रिमिनेशन की तरफ नहीं जाना था, मैं क्रिटिसिज्म की तरफ नहीं जा रहा, जो इन्हीं लोगों का हक है और इन्हीं लोगों का फंड है, वो सड़कों पे लगा देते हैं। जो वहाँ के बासी हैं, जो वहाँ के लोग हैं, वो दर बदर ठोकरें खा रहे हैं, उनके बच्चे तालीम से महरूम हो रहे हैं, अपने स्कूल दरिया बुर्द हो रहे हैं, वहाँ की ज़मीनें दरिया बुर्द हो रही हैं, मगर हमारा फ़ंड हमारे ऊपर नहीं लगता, जिसकी वजह से, या अगर यही फ़ंड अगर दरिया को चैनलाइज करने पर लगा दें, बखर से लेकर कटाव शुरू होता है, बखर से आगे अब राखवा जहाँ कटाव हो रहा है वो बखर से शुरू होता है कटाव, और लइये की हद तक आता है, ये जहाँ पर लिया तौसा पुल बनी हुई है यहाँ तक कटाव होता है। ये कितना ख़र्चा आ जाएगा? यहाँ पर हमारे डीसो साहब रहे हैं,
वाजिद अली शाह साहब, क्योंकि डॉक्टर जावेद इकबाल साहब ने यहाँ रिट की थी जो अब भी चल रही है हाई कोर्ट में, जिसकी पिछले दिनों भी पेशी थी, इस महीने भी पेशी है। जब लिया तौसा पुल बन दी या कटाव हो रहा था, रिट चल रही है कि हमने उसको विज़िट करवाया था बखर से लेकर लिया तक, उन्होंने भी यही तजवीज़ दी। उस वक्त तो दरिया सिंध और तरफ बह रहा था, उसने तजवीज़ दी थी क्योंकि वो भी सिविल इंजीनियर थे। उन्होंने कहा था बखर से लेकर लिया तक अगर दरिया को चैनलाइज कर दिया, इसके दोनों तरफ बांध दिया जाए तो हमेशा के लिए ये दरिया सिंध कोई कटाव नहीं करेगा। और यहाँ की जो ज़मीन है, जो सर्द सदा फसलें और गन्ना, गंदम, आलू, चावल की बम्पर प्राइस होती हैं, और यही ज़मीनें हैं जो पूरे पंजाब को गंदम, चीनी, चावल सप्लाई करते हैं, और पूरे ज़िले की सब्ज़ी इन्हीं इलाकों से आती है। तो उसके बावजूद मगर अब अरबाब इख्तियार इस तरफ कोई तवज्जो नहीं दे रहे, ना हुकूमत तवज्जो दे रही है। और यकीन करें 2004 में जो लोग दरिया बुर्द हुए थे, अब उस वक्त उनके 2 ट्रैक्टर थे। अब यकीन करें मलिक साहब वो बेचारे लोग मजदूरी कर रहे हैं और 500 की दिहाड़ी पे वो बेचारे रहते हैं, क्योंकि ये पसमानदा इलाका है, ये तख्त लाहौर से दूर है, तो ये इसकी आवाज़ इन लोगों को बेचारों को नहीं जा रही। अब राखवे की सूरत हाल देख लें, वहाँ पर चावल लगा हुआ था, 1 एकड़ की कीमत 30 लाख रुपए थी। अब बेचारे लोग जिसकी फसल तैयार हो गंदम की, गन्ने की और जनाब चावल की फसल तैयार हो, और उस बेचारे के पास ज़मीन भी नहीं है रहने के लिए। अब हमारे ख़ानदान के लोग या जिस तरह राखवे के लोग हैं, बेचारे दूसरे लोगों के पास जाकर बैठे हैं, और वहाँ जाकर बैठे हैं अब 5 मरले की जगह पे, और लोग उनको पानी भी बाहर नहीं निकालने देते, उनकी मुर्गी बाहर निकलती तो उसको भी बाहर नहीं आने देते। ये सूरत हाल है। जिनकी मुरब्बों में ज़मीन थी अब बेचारे 5 मरले की जगह पे बैठे हैं जनाब। वाकई ये सारी सूरत हाल पे ही हमने बात करने के लिए आपको ज़हमत दी है। गुलशेर साहब, आप एजुकेशन से मुतल्लक हैं और ज़िम्मेदार ओहदे पर काम कर रहे हैं। जब दरिया बुर्दी होती है, आबादी नकल मकानी करती है, स्कूल आपके बंद होते हैं, और हाल ही में भी स्कूल बंद हुए हैं, तो ज़ेरे तालीम तलबा और तालबात वो किस तरह अपनी एजुकेशन को मुकम्मल करते हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू मकबूल साहब, आपने हमें एक अच्छे काज के लिए यहाँ पे बुलाया। तो यकीनन जिस तरह खंजाल साहब भी बता रहे थे, तो हमारे स्कूल्स भी सफ़र हुए इंडस रीजन की वजह से, दरियाए कोटाव की वजह से। हालिया हमारे 2 स्कूल्स थे, गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल राखवा और गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल महमदू टोटन वाला। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास एक पूरी चेन है और हमारी पूरी एक फील्ड ऑर्गेनाइजेशन है, तो हम उसको बर वक्त, बल्कि परिकाशनी मेजर के तौर पे हम अडाप्टिव मेजर्स लेते हैं, और बर वक्त हम उन स्कूल्स के लिए अल्टरनेट अरेंज करते हैं। अगर आबादी माइग्रेट होती है तो यकीनन माइग्रेट होने से बच्चों का माहौल, सोसाइटी, कल्चर तो चेंज होता है, बट हमने टीचर्स को ये डायरेक्शन जारी की हुई है, जो हमारे फील्ड ऑफिसर्स हैं, कि जब बच्चा एक स्कूल से दूसरी आबादी में जाता है तो वो हमारा टीचर वहाँ पे जो स्कूल मौजूद होता है उससे बाकायदा कांटेक्ट में आता है और उस बच्चे का सर्टिफिकेट उस स्कूल तक पहुँचाता है, और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे हम उस बच्चे को कैचअप करते हैं और वो बाकायदा अपनी स्टडी उसी तरह कंटिन्यू रखता है। सेकंड, ये जो आपने स्कूल्स के इंफ्रास्ट्रक्चर इसकी बात की, तो ये भी हमारे प्लान में होता है, क्योंकि जैसे सर बता रहे थे कि 2004 से ये इशू चल रहा है, तो हम बिफोर फ्लड जो अब हमारे सर्कमस्टांसेस होते हैं, अगस्त सितंबर के मंथ्स होते हैं, ये अरियन के जो डेज़ होते हैं, तो हमने इसका अल्टरनेट अरेंजमेंट किया होता है। मसलन हमारे ये बखरी अहमद खान की तरफ जितने भी स्कूल्स हैं, जब फ्लड आता है तो वो सारे स्कूल्स वाटर में आ जाते हैं, तो हमने उनका अल्टरनेट अरेंज करते हैं, और बाकायदा पहले से वहाँ पे हम रूम्स ले लेते हैं लैंडलॉर्ड से, या हमारे पास खैमे होते हैं, तो हमारा एक दिन भी अल्हम्दुलिल्लाह वो बच्चों का सफ़र नहीं होता। अच्छा, गुलशेर साहब, इस वक्त जो 2 स्कूल आपके बंद हुए, बल्कि 3 स्कूल आपके बंद हुए, तो उनकी जो बच्चे शिफ्ट हुए हैं, आप बता सकते हैं कि कितने बच्चे ज़ेरे तालीम थे और कितने आगे स्कूलों में गए हैं, या उनका क्या मुतबादल निज़ाम हुआ है? जी, पहला हमारा जो मिड ऑफ अक्टूबर में स्कूल सफ़र हुआ अरियन में, वो हमारा गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल राखवा था, और उसके 110 बच्चे हमारे मॉर्निंग शिफ्ट में थे और 21 तालबा जो थी वो हमारी सेकंड शिफ्ट में इंसाफ आफ्टरनून में थी। तो हमने उसके मटेरियल को और पहले हमने उसके पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर को, उसके फर्नीचर को, स्टूडेंट टीचर्स जो हमारी चेयर्स थी उनको, और बाकी जो हमारा स्कूल का सारा सामान था उसको हमने गवर्नमेंट बॉयज़ प्राइमरी स्कूल राखवा में शिफ्ट किया। वहाँ से बॉयज़ प्राइमरी स्कूल के 2 रूम्स हमने अलहदा सेपरेट किए, वहाँ पे हमने कैंपनात लगाई, अलहदा पोर्शन बनाया, और वो तमाम बच्चे हमारे बच्चियाँ जो हैं वो राखवा की हमारे बॉयज़ प्राइमरी स्कूल राखवा में उसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह ज़ेरे तालीम है। और
इसी तरह जो हमारा सेकंड स्कूल था, जो ये एट द एंड ऑफ अक्टूबर ममदू टोटन वाला, उसमें 45 स्टूडेंट हमारे थे, और उनको भी हमने सेफ प्लेस पे, जहाँ पे वो बच्चों को नियर हमारा GGPS डप्पी है, तो वहाँ पे वो हमारी बच्चियाँ जो हैं वहाँ में तालीम ले रही हैं। तो नॉट अ सिंगल वन जैसे हमारे पास है, कोई बच्ची भी अभी तक लेफ़्ट ओवर नहीं हुई या स्कूल से दूर नहीं हुई। हमने बाकायदा उनके लिए अल्टरनेट और टाइमली अरेंज किया है। कंजाल साहब, आप तख्ते लाहौर को हमारे मसाइल का ज़िम्मेदार करार दे रहे हैं, मगर मैं पूछना आपसे ये चाहता हूँ कि पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग और अब PTI की हुकूमत है, ये सारे हुक्मरान हमारे इलाके को दरियाबुर्दी से महफूज रखना किसी की भी तरजीह में शामिल नहीं था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें मलिक मकबूल साहब, आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। ये रिकॉर्ड की बात है कि पीपल्स पार्टी वफाक में रही है इक़्तिदार में, पंजाब में उसको इक़्तिदार नहीं मिला। जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है ये पंजाब गवर्नमेंट और सूबाई गवर्नमेंट बनाती हैं। मगर मैं आपको ये एक तवज्जो दिलाता हूँ, मलिक नियाज़ साहब जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में MNA थे, 2 दफ़ा वो MNA बने हैं। उन 2 दफ़ा उस वक्त की मोहतरमा शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान थी, इन्होंने जाकर मसला उठाया कि बस्ती जक्खड़ को दरिया का कटा हो रहा है, शाह वाले बांध को दरिया का कटा हो रहा है। आप रिकॉर्ड उठा लें का मलिक नियाज़ साहब ने पाकिस्तान की पीपल्स पार्टी के दौर में ये सिपर बनाए हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस नशेब के इलाके को सिपर दिए हैं। उसके बाद मैं आप जो पॉइंट उठा रहे थे, जब ये हमारी नेक्स्ट गवर्नमेंट है ये अभी 2008 में, तो उस वक्त जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट्स प्रोग्राम का सर्वे हुआ था, आप सर्वे का रिकॉर्ड उठा लें, लइये को उन्होंने पसमानदा ज़िला डिक्लेयर किया और सबसे ज़्यादा जो बेनिफिशरी थे वो ज़िला लिया के नशेबी इलाकों के थे। नहीं, वो तो एक और चीज़ हो गई ना जी। मैं तो ये पूछ रहा था कि हमारी हुकूमतों ने दरिया बुर्दी के मसले से मुस्तकिल निजात के लिए कोई हतमी प्रोजेक्ट क्यों नहीं शुरू किया? बिल्कुल, ये भी आपका सवाल बेहतरीन है। देखें, पिछले नेक्स्ट 10 ईयर नून लीग की गवर्नमेंट रही है। नून लीग ने अपर पंजाब के ऊपर पूरा जोर लगाया है। लाहौर मेट्रो को देख लें, लाहौर ओरेंज ट्रेन को देख लें, रावलपिंडी की ओरेंज ट्रेन को देख लें, मुल्तान मेट्रो बस को देख लें और पिंडी के मेट्रो बस को देख लें। इतने बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर उन्होंने 3 सालों में खड़े कर दिए हैं। लिया तौसा पुल जो दिया है, मैं आपको ये ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूँ, ये लिया तौसा पुल जब ये स्टार्ट होगा, ये लिये के नशेबी इलाकों के लिए एक तबाही का मंसूबा है। मैं आपको उसकी बताता हूँ। जो लिया तौसा पुल अब बनी हुई है, इसको आप कभी विज़िट कर लें, आपने देखा भी होगा, वो खुश्की के ऊपर बनी हुई है और वो पक्के जगह पर बनी हुई है। जब इस दरिया को टर्न करेंगे, पुल के नीचे पानी गुजारेंगे, तो सीधा जनाब वाला वो पानी का रुख सारा लिया शहर की तरफ होगा। और उसका जो हिफाजती बांध इन्होंने बनाया है वो F नॉर्थ बांध बनाया है, वो आपने देखा, वो लिया सिटी के बिल्कुल साथ मुलिका है। ये इसका जो अपना डॉक्टर जवेद साहब ने रिट की थी, उस वक्त DCO थे वाजिद अली शाह साहब, वो बाकायदा NHA की टीम ही आई थी, वो नंदीपुर वाले आए थे, उन्होंने हमें बाकायदा अपना वो नक्शा दिखाया था और बाकायदा वो प्रोजेक्ट चला कर दिखाया। तो उस वक्त हमने ये सवाल किया, ये जो बंद है ये कौन सा है? तो उन्होंने कहा ये F नॉर्थ बंद है। मैंने उस वक्त ये कहा था, डॉक्टर जवेद साहब ने कहा था, यार इसके आगे तो इतनी आबादी है, इतने फर्टाइल इलाका है, ये कहाँ जाएगा? उन्होंने कहा ये हमने सारा इसको दरिया इलाका डिक्लेयर कर दिया है। तो इसके बाद जब ये दरिया, अभी आप इसकी और तबाही देखेंगे कि जब ये दरिया इस तरफ लिया तौसा पुल के नीचे गुजरेगा, तो ये सारा नशेबी इलाका जो इस वक्त लाखों एकड़ पर मुश्तमिल है, जहाँ पर गंदम की फसलें हो रही हैं और ये सारी फूड सप्लाई कर रहा है, ये सारी झीलें बन जाएंगी। कंजाल साहब, ये सारी झीलें बन जाएंगी तो रिट आपने की, मगर पब्लिकली आपकी आवाज़ तो हमने आज तक नहीं सुनी। नहीं, देखें, ये रिकॉर्ड की बात है। आपको डॉक्टर साहब ने कितनी दफ़ा चक्कर लगवाया है जब ये दरिया का कटाव हो रहा था 2004 से लेके हमारी बस्ती कंजाल को, या जो अब भी कटा हो रहा है। देखें, हर साल हम रिकॉर्ड उठा के देख लें, जनाब इस वक्त असफर ज़िया साहब ने भी हमें मेहरबानी की है, जो इस वक्त मेरी यूनियन कौंसिल में कटाव हुआ था, अपना कटाव के वक्त उस वक्त 30-40 घराने डिस्टर्ब हुए थे, तो उनको टेंट खैमा जो भी हमसे हो सका, मैं ज़ाहिर चेयरमैन यूनियन कौंसिल हूँ, तो हमने दिलवाया है। और हमने हर साल इसके लिए हम बाकायदा PDMA का आप रिकॉर्ड उठा के देख लें, हर साल में हमारी एप्लीकेशन जाती है कि इन इलाकों के आफाज़दा डिक्लेयर करें और इनके जो सूद हैं वो माफ़ करें, इनके लोन माफ़ करें और इन लोगों को
آپ مستقل زمینیں دیں جہاں پر یہ بیچارے لوگ بیٹھ سکیں. اب ہمارے جو تھوری نشیب کا علاقہ ہے اس وقت موضوع تھوری نشیب سے دریا کراس کر کے توسا میں چلا گیا ہے. جو بیچارے وہاں کے 100 ایکڑ کے زمیندار تھے اب جا کے وہ جنگلات چوکازم جنگلات کی زمینوں میں جا کر بیٹھے ہیں. مثلا ان کے پاس اپنی زمینیں بھی نہیں ہیں. یہ صورتحال ہے. اب اس کے لیے اس سے زیادہ ہم کیا آواز اٹھا سکتے ہیں؟ دیکھیے آپ فرما رہے ہیں کہ ڈپٹی کمشنر اظفر ضیاء صاحب نے مہربانی کی, سید واجد علی شاہ صاحب نے مہربانی کی, تو پھر آپ کے مسئلے کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ اس وقت کی حکومتیں ہیں جن کی یہ علاقہ کیونکہ پسماندہ علاقہ ہے, یہ ان کی پرائرٹی میں بھی نہیں آتا. صرف آپ کی بستی کی بات تو نہیں ہے, یہ تو واڑہ سیڑھا سے لے کے بیٹ وساوا شمالی تک کا سارا ایشو ہے. تو یہ سارے لوگ آپ اکٹھے ایک پلیٹ فارم پہ کیوں نہیں ہو جاتے؟ دیکھیں وہاں پر جو بکری احمد خان کا علاقہ ہے وہاں پر تو پاکستان پیپلز پارٹی نے اس وقت کے MNA ملک نیاز صاحب تھے, ان کو تو سپریں دے دی ہیں. وہ علاقے تو کافی سارے محفوظ ہو گئے ہیں. اس کے بعد کا جناب اللہ کوئی دیکھ لیں, ریکارڈ اٹھا لیں گے اگر کوئی سپر بنے ہوں. کسی گورنمنٹ نے بھی سپر نہیں بنائے. یہ لیا توسا پل بنا ہے, اس کی جناب اللہ کوئی سپریں نہیں ہے. 1 کلومیٹر کی ساری سپریں ہیں. ہم نے یہ کہا تھا کہ اس کو آپ آگے لے جائیں, 2 کلومیٹر آگے, 3 کلومیٹر آگے لے. جو چائنا کی اسٹڈی ہے جو ابھی پڑی ہے ریکارڈ کے اوپر, NHA کی ویب سائٹ پہ آپ چلے جائیں, انہوں نے کہا تھا اس دریا کے اوپر پورا پل بنایا جائے کیونکہ یہ بڑا دریا ہے. یہ کیونکہ جب موو کرتا ہے اس کا جب رخ چینج ہوتا ہے تو ساری آبادیوں کو ڈسٹرب کرتا ہے اور قیمتی زمینوں کو تباہ کر دیتا ہے. پھر بھی کسی نے جناب والا اس پر توجہ نہیں, انہوں نے 1.5 کلومیٹر میں بنا دیا. اب دیکھیں جو دریا 10 کلومیٹر میں بہ رہا ہے, جب وہ 1.5 کلومیٹر میں آئے گا تو وہ ظاہر تباہی کرے گا. اب جس طرح آپ راکھوے کی بات کریں, وہاں پر تو کافی سارے اپنا MNA صاحب ہیں, وہ PTI کے ہیں, انہوں نے بھی کچھ نہیں کیا. اور پاورفل MNA ہیں وہاں پر, PTI کی گورنمنٹ ہے. اچھا ادھر PTI کی گورنمنٹ پنجاب میں بھی ہے. اب دیکھیں راکھوے کی 4تھا سال ہے تباہی ہو رہی ہے. دریا کہاں سے کہاں جا رہا ہے. گورنمنٹ بھی, پروونس گورنمنٹ بھی جس نے بنانا ہے وہ بھی PTI کی, وہاں کے MPA بھی PTI کے ہیں, MNA بھی PTI کے ہیں, ان کی بھی آواز کوئی نہیں سن رہا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ جکھڑ صاحب کا ذکر کر رہے ہیں کہ وہ MNA تھے تو اس وقت جو ہے پنجاب میں انہوں نے کام کیا, اس وقت بھی MNA ہیں, وہ کام کر سکتے ہیں. آپ کے خیال میں PTI کے دونوں MNA اور 6 جو MPA صاحبان ہیں وہ کوئی بھی کام نہیں کر رہا؟ سر یہ جو گورنمنٹ ہے یہ گورنمنٹ اور طریقے سے یہ عوامی حکومت نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی جب بھی اقتدار میں آتی ہے وہ عوام کے ذریعے آتی ہے, وہ عوامی منصوبے, کیونکہ انہوں نے عوام میں جانا ہوتا ہے. وہ عوامی منصوبے جو MNA اس وقت کہتا ہے اسی وقت ہماری گورنمنٹ کرتی ہے جناب والا. یہ تو PTI کے لوگ, جہاں آپ کو بہتر پتہ ہے کہ یہ جن لوگوں کے ذریعے آئے ہیں ان کی وہاں کون سنتا ہے. ابھی آپ یہ آج کے لیا ٹوڈے میں آپ نے پڑھا ہے, وہاں انہوں نے گیس کی بات کی, وزیر اعظم وہاں پر برہم ہو گئے. یہ تو پرانی بات ہو گئی ہے نا, یہ بھی کرنٹ کی بات ہے, 4 دن پہلے کی بات ہے. گورنر ہاؤس میں ان کی ملاقات ہوئی ہے, یہ آج لیا ٹوڈے میں لگا ہوا تھا. یہ پرائم منسٹر جب سرکٹ ہاؤس لیا میں آئے تھے, یہ اس وقت ایشو اٹھا تھا, اس وقت یہ فائنل ہو گیا تھا, اخبار میں اب چھپا ہے. گلشیر صاحب میں آپ سے چاہوں گا کہ ہمارے کروڑ یہ نشیب جو ہے کروڑ اور لیا نشیب کے کتنے اسکول ہیں جو دریا کے نقصانات کی زد میں ہیں؟ دیکھیے یہ ہمارا جو کروڑ سے لے کر وساوا شمالی تک, بلکہ آگے پہاڑ پور کے جو آگے ہمارے یونین کونسل پہاڑ پور کا جو ریور سائڈ کا ایریا ہے, یہ تقریباً ہمارے 25 سے 30 سکولز ہیں جو بالکل دریائی بیلٹ کے کارنر پہ آ رہے ہیں, دریا کے ساتھ ساتھ آ رہے ہیں. تو یقیناً یہ ہر سال ایفیکٹ ہوتے ہیں. مثلاً یہ ابھی راکھواں آپ کا ہے, اس کے بعد ممدو ٹوٹن والا, آپ بکری احمد خان میں جائیں تو ہمارا ڈیرہ منظور شاہ ہے, بیٹ گجی ہے, شاہ والا ہے, بورنگ ارشاد شاہ والا ہے, آگے پل ڈھول والے پہ ہمارے 2 سکولز ہیں. تو یہ ہر سال دریائے پانی کی وجہ سے یا اس طرح کے کٹاؤ کی وجہ سے سفر ہوتے ہیں. لیکن الحمدللہ ایز سچ ہم ان کو سیو رکھتے ہیں, اور ہم پہلے سے, جیسے میں نے پہلے بتایا کہ ہم احتیاطی تدابیر ایسی کرتے ہیں کہ ہم ان کے سٹرکچر کو, ان کے اگر ہمیں موو کرنا پڑتا ہے, شفٹ کرنا پڑتا ہے, تو وہ ہم ٹائملی شفٹ کرتے ہیں, اور ہم ٹائملی ان کے لیے دوسری لوکیشن لیتے ہیں تاکہ ہمارا اسکول جو ہے وہ ایسا چلتا رہے. ملک یونس حسن کنجال صاحب, سیاسی جماعتیں اور حکومتیں اگر اس مسئلے پہ مطلوبہ توجہ نہیں دیتی تو آپ یونین کونسلوں کو جو چیئرمین ہیں واڑہ سیڑھا سے لے کر بیٹ وساوا شمالی تک, آپ نے آج تک کوئی سنجیدہ کوشش کیوں نہیں کی؟ کوئی ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے کیوں نہیں ہو گئے؟ ہم آواز کیوں نہیں ہوئے؟ جی ملک صاحب, جی دیکھیں ہمارا جو ضلع کونسل کا پیریڈ تھا وہ 1 سال رہا ہے, 2 سال ہمیں ڈسکنیکٹ کر دیا تھا,
اب ہمارا پرسوں اجلاس ہو رہا ہے، انشاءاللہ تعالی اس میں ہم آواز بھی اٹھائیں گے اور قرارداد بھی پاس کریں گے، اور اس میں ہماری یہ تجویز ہوگی ارباب اختیار سے بھی اور موجودہ گورنمنٹ سے بھی، جو 5-6 شوگر ملیں چل رہی ہیں، جس طرح فیکٹری شروع ہوتی ہے بکھر سے، چشمہ 1 ہو گئی، وہ بھی تقریباً بکھر کے علاقے میں آ جاتی ہے، اس کے بعد ہماری لیا شوگر مل ہو گئی، یہ بھی بڑی شوگر مل ہے، اس کے بعد کوٹدو والی شوگر ملیں، یہ جو دریا سندھ کا کٹاؤ ہو رہا ہے، یہ بکھر کے شروع سے ہوتا ہے اور لئے کی بستی جکھڑ تک ہوتا ہے۔ اگر یہ 5-4 شوگر ملوں کا ارباب اختیار اور موجودہ گورنمنٹ یا جو پلاننگ کے لوگ ہیں ڈپارٹمنٹ کے یا پنجاب ڈیزاسٹر کے جو لوگ ہیں، یہ اگر پلاننگ کر لیں کہ یہی شوگر سیز فنڈ 3 سالوں کا یہ دے دیں اس نشیب کے علاقے کو، اور دریا سندھ کو بکھر سے لے کر لیا تک اور لیا بستی جکھڑ تک اگر چینلائز کر دیا اور اس کے ساتھ سپرنگ اور بند باندھ دیے جائیں، جس طرح ڈیر اسماعیل خان سے لے کر بکھر تک کے سیاستدانوں نے بھی کروایا ہے، وہاں پر دریا سیدھا ہو چکا ہے، وہاں پر بند باندھے جا چکے ہیں، سپر باندھے جا چکے ہیں، وہاں پر کٹاؤ بہت کم ہو گیا ہے۔ اگر یہی فنڈ شفٹ کر دیا جائے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کو اور پلاننگ ڈپارٹمنٹ کو شوگر سیز کا، تو ہماری مستقل بنیادوں پر اس دریا سندھ کے کٹاؤ سے اور اس کی تباہ کاریوں سے جان چھوٹ سکتی ہے، اور ہمارا علاقہ جو سرد و سداب اور فرٹائل علاقہ ہے پنجاب کے حوالے سے، کیونکہ یہ دریا سندھ کا بیلٹ ہے، تو یہاں کے لوگ بھی خوشحال ہوں گے اور علاقہ بھی ترقی کرے گا۔ صاحب، آپ اس بیلٹ کے ایک UC کے چیئرمین ہیں، چیئرمین سے ہٹ کے آپ سٹیک ہولڈر بھی ہیں، تو آج تک آپ نے اپنے فنڈ کو اپنے علاقے میں خرچ کرنے کے لیے کوئی سنجیدہ کوشش کی؟ کوئی آپ نے ریٹ کی؟ ریٹ میں نے بذات خود نہیں کی ہوئی، اس میں میں جس طرح آپ کو پہلے عرض کیا تھا ڈاکٹر جاوید صاحب نے کی ہوئی ہے، مگر میں نے شوگر سیس جو بورڈ ہے ہمارا پنجاب کا، شوگر کین ڈپارٹمنٹ ہے، اس وقت واجد علی شاہ صاحب اس وقت جہاں یہ تو 5 سال پرانی بات آپ کر رہے ہیں۔ نو اسی گورنمنٹ، جب یہ گورنمنٹ آئی ہے، جب میں چیئرمین بنا ہوں، اس وقت وہ کین کمشنر پنجاب تھے، تو میں نے اس وقت وہاں پر اپلیکیشن ایک موو کی تھی کہ جو شوگر سیس فنڈ ہے اس کو UC جس طرح یونین کونسلوں سے گنا آتا ہے اسی کو کیلکولیٹ کر کے، شوگر مل کے پاس اپنا ڈیٹا موجود ہے کہ کون سی یونین کونسل میں کتنا گنا ہے، محکمہ زراعت کے پاس بھی اس کا ڈیٹا موجود ہے کتنا گنا کس یونین کونسل میں ہو رہا ہے۔ آپ مہربانی کریں کہ وہ جو شوگر سیس فنڈ کا پیسہ ہے، اب یونین کونسل کیا ہوا اس پہ؟ انہوں نے کہا یہ پرانا ایکٹ بنا ہوا ہے تو اس میں تبدیلی کرنی پڑے گی، یہ پنجاب اسمبلی سے اس کو ریویو کرنا پڑے گا، پھر جا کے ہم اس کو کریں گے۔ رزلٹ زیرو ہے۔ تو پھر آپ نے زیرو کو ہیرو بنانے کے لیے کچھ کیا؟ دیکھیں، میں اس وقت پنجاب اسمبلی کا ممبر تو نہیں ہوں، ظاہر ہے پنجاب اسمبلی کے ممبران نے یہ آواز اٹھانی ہے نا۔ آپ قانون دان ہیں، آپ قانون کے متوالے ہیں، آپ شہری ہیں، لا گریجویٹ ہیں، تو آپ نوٹیفائڈ چیئرمین بھی ہیں، تو ذمہ داری تو بنتی ہے آپ کی۔ نہیں بالکل، آپ دیکھیں ہم اس علاقے کے سارے لوگوں کو ساتھ ملاتے ہیں، اپنے چیئرمینوں کو ساتھ ملاتے ہیں۔ ہم نہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ہم اس علاقے کے باسی ہیں اور ہمارا یہاں کا آبا و اجداد اسی نشیب کے علاقے سے وابستہ ہے، ہماری نسلیں اور ہمارے ریلیشن بھی ہیں پورے نشیب کے ساتھ۔ دیکھیں، یہ جو کام ہے اس میں میں ایڈوکیٹ ہوں، میں زیادہ سے زیادہ جا کے ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں کانسٹیٹیوشنل ریٹ دائر کر سکتا ہوں، کیونکہ ریٹ سے قانون تبدیل نہیں ہو سکتا۔ قانون جو پاس ہونا ہے یا قانون جو تبدیل ہونا ہے وہ فورم ہے اسمبلی۔ آپ اپنا کھویا ہوا حق واپس کرنے کے لیے تو ریٹ دائر کر سکتے ہیں نا۔ اس کے لیے دیکھ لیں، جب ہمیں اس گورنمنٹ نے معطل کیا ہے، اس کو ہمیں اپنا رائٹ بحالی کے لیے ہم نے 2 سال سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے، اور جو ججمنٹ ہے یہ وہ مارچ میں ہے، اس کی امپلیمنٹیشن اب ہو رہی ہے۔ 7 مہینے تو گورنمنٹ نے اس کی امپلیمنٹیشن بھی نہیں کی، ہم نے 3 دفعہ جا کے توہین عدالت دائر کیا، پھر جا کے کام سیدھا ہو رہا ہے۔ جی گلشیر صاحب، میں آپ سے چاہوں گا کہ نشیبی عوام کی جو اکثریت ہے وہ مزدور پیشہ والدین پر مشتمل ہے۔ دریا بردی، دریا کا کٹاؤ، روزگار سے محرومی اور حالیہ مہنگائی، ان واقعات نے بچوں کی تعلیم پر کیا اثرات مرتب کیے ہیں؟ جی مقبول صاحب، آپ نے بڑا اچھا یہ کویسچن کیا ہے۔ یقیناً یہ پورشن ہیں ہماری فیملیز کے ساتھ ڈسٹرب کر رہے ہیں، بٹ جو ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہے اس وقت، گورنمنٹ کا جو ہمارا سسٹم ہے، اس میں الحمدللہ ہم اپنے بچوں کو فری بکس دیتے ہیں، فری آف کاسٹ ہم
उन बच्चों को अपने स्कूल्स में पढ़ा रहे हैं। अब इसके साथ साथ जो हमारे नीडी चिल्ड्रन होते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं, उनको हम यूनिफॉर्म देते हैं, कापीज़ देते हैं, पेंसिल्स तक देते हैं, हत्ता के शूज़ तक भी लेके देते हैं, बैग्स तक देते हैं। गवर्नमेंट की तरफ से जो हमारी गर्ल्स स्टूडेंट्स हैं उनको बाकायदा स्टाइपेंड दिया जाता है। और साथ साथ मज़ीद हम डोनर एजेंसी से जो डोनर्स हमारे होते हैं या हमारे पेरेंट्स जो अच्छी रेपुटेशन रखने वाले हैं उनसे भी हम अगर ज़रूरत पड़े तो जो हमारे नीडी स्टूडेंट हैं हम उनके लिए बात करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह लिया की आवाम को ये क्रेडिट है कि वो हमारी आवाज़ पे हमारे स्कूल्स के लिए, हमारे बच्चों के लिए जितना उनका हिस्सा बनता है या जितनी वो हिम्मत रखते हैं वो इसके लिए अपना हिस्सा ज़रूर डालते हैं। तो ये आपके इस सवाल का जवाब कि एजुकेशन, महंगाई या ये दूसरे इशू, लेकिन एजुकेशन मैं समझता हूँ कि वो बच्चों को महंगाई या इस तरह की जो आप मजदूर वाली बात कर रहे हैं इसमें एजुकेशन डिस्टर्ब नहीं हो रही। हमारा स्कूल, हमारा बच्चा, एजुकेशन डिस्टर्ब हो रही है। आपने अभी जो फिगर हमें बताए हैं कि जी 50 बच्चे ज़ेर तालीम है, 60 ज़ेर तालीम है, 100 ज़ेर तालीम है, और आपके जो 10 हाई स्कूल हैं उनमें टोटल जो आपकी लगभग तादाद ज़ेर तालीम है वो 3900 बच्चों पर मुश्तमिल है, गर्ल्स और बॉयज़ की। इतनी बड़ी पॉपुलेशन में मिडिल और आपके प्राइमरी जो स्कूल हैं वो 133 हैं जी, और 10 बॉयज़ के और गर्ल्स के हाई स्कूल, और इनमें लगभग 16,000 बच्चे ज़ेर तालीम हैं। तो ये पॉपुलेशन का बड़ा हिस्सा स्कूल नहीं जा रहा। नहीं, मैं अर्ज़ करूं हमारे इस, जैसे आपने स्कूल की फ़िगर भी बताई, अब आप देख लें करोड़ से देख कर अगर वसावा शुमाली तक जाएं जो आपने फ़िगर बताई तो हर आधे किलोमीटर पे हमारा स्कूल इस तरह आता है। मसलन मैं आपको सिंपली ये जो कंजाल साहब की यूनियन कौंसल सुमरा नशेब है तो हमारे अल्हम्दुलिल्लाह हर 1 किलोमीटर पे 1.5 किलोमीटर पे स्कूल हैं। हमारा इन्हीं के घर के साथ एक गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल सखानी वाला है। अब वहाँ पे 200 प्लस स्टूडेंट है और अल्हम्दुलिल्लाह आप उसको जाके देखें तो आप हैरान रह जाएंगे कि लिया सिटी के स्कूल से भी वो बेटर परफॉर्म कर रहा है। कोई ऐसा नहीं, मैं आपको सारों की एग्जांपल दे दूँ। आप मेरे साथ कभी ये दरियाई एरियाज़ के स्कूल को जाके देखें। हमारे दरिया के अक्रॉस द रिवर दूसरी साइड पर जो तौसा के बॉर्डर के साथ जाके मिलते हैं, बेट गाड़ी है, बखरा है, हसन खान वाला है, तो वो भी 100 प्लस की स्ट्रेंथ पे चल रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह वो स्कूल्स बहुत अच्छे हैं। उनका इंफ्रास्ट्रक्चर है, बाकायदा बाउंड्री वाल है, उनके रूम्स है, हत्ता कि वहाँ पे हमने सोलर पैनल तक वो नस्ब करवाए हैं। ये जो हमारा लास्ट टाइम सोलर पैनल का प्रोग्राम आया था गवर्नमेंट का, तो हमने रिक्वेस्ट करके उन स्कूल्स को फर्स्ट प्रायोरिटी पे, टॉप प्रायोरिटी पे रखा था। तो इस हवाले से जो आपकी स्ट्रेंथ की आप बात कर रहे हैं तो उस हवाले से भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे स्कूल्स बिल्कुल फंक्शनल हैं और कोई भी ऐसा स्कूल नहीं है जो इस एरिया में हो और वो नॉन फंक्शनल हो या जिसकी इनरोलमेंट जो है वो बहुत कम हो। यूनुस साहब, दरिया के उस पार आपको पता है कि हमारे चीफ मिनिस्टर साहब रहते हैं, उन्हें आपकी चीखें, आवाज़ें, सिसकियाँ सुनाई नहीं देती? देखें, जब बंदा तख्ते लाहौर पे पहुंच जाता है तो लाहौर की जब ऐवानों में पहुंचता है तो उनको फिर लाहौर ही याद रह जाता है, उनको पसमानदा इलाके याद नहीं रह जाते। नहीं, तौसा तो उन्हें याद है। तौसे में भी आप देखें, ठीक है, सड़कें बन रही हैं, बड़ा काम हो रहा है, सड़कें बन रही, सड़कों की वजह से कोई ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं आती। डेवलपमेंट जो एक्चुअल डेवलपमेंट होनी चाहिए वो तो नहीं हो रही। सिर्फ तौसे एक उसके अगर MPA के हल्के में हो रही है तो उसने कौन सा तीर मार लिया है। देखें हमारे DG खान डिवीज़न जो उसका अपना डिवीज़न है, डिवीज़न में कितनी डेवलपमेंट हो रही है आप बताएं मुझे। ये लिया करोड़ रोड जो है, लिया करोड़ रोड, इस पे इंसान सफ़र कर सकता है। आप लिया से अपना चबारा रोड, ये चबारा तक जो इलाका है वहाँ सफ़र कर सकता है। इस तरह आप कहीं और नशेब की सड़कों पे चले जाएं तो इंसान सफ़र कर सकता है, सफ़र ही नहीं कर सकता इंसान। नहीं, मैं ये आप कहना चाहता हूँ कि हमारे जो समाजी सिस्टम है उस सिस्टम में भी तो आप चीफ मिनिस्टर साहब को मुतवज्जो कर सकते हैं। देखें, हम उसको मुतवज्जे कर सकते हैं मगर उससे जो बात मनवानी है या उसको तो ज़ाहिर है MP MA नहीं मनवा सकते हैं ना। हम उसको कितनी, हम उनको किसी अपने काम के लिए या इलाके की हद तक तो हम कह सकते हैं, UC लेवल की हद तक। जिस तरह मैंने अब उनको एक एप्लीकेशन सबमिट करवाई हुई है। हमारा जो BAU अस्पताल है, जब 2010 का फ्लड आया था उसके बाद हमने इस BAU को सारे को अपना NGO से, सऊदी फंडिंग NGO से एक शानदार बिल्डिंग बनी हुई है और
اس کو ہم چاہ رہے ہیں کہ اپ گریڈ ہو جائے, یہ RHC میں تبدیل. اور اسی بلڈنگ میں ہم نے لیا شوگر مل کے تعاون سے تقریباً 25 لاکھ روپے کا واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ لگا ہوا ہے, جس میں منرلز بھی وہ 50,000 کے تو ماہانہ منرل ڈالتے ہیں. تو ہم نے اپنے علاقے کے لیے تو کیا ہوا ہے. اب جس طرح ڈپٹی ایجوکیشن آفیسر صاحب بیٹھے ہیں, ان کو پتہ ہے جو ہماری بستی کا گرلز ہائی اسکول ہے, جس کو ہم نے اپنے ہائی کورٹ میں اور صوبائی متصب اعلیٰ کو ریٹن دائر کر کے ہم نے اس کو پرائمری سے مڈل اور مڈل سے ہائی کروایا ہے. اس کی بلڈنگ جو ہے وہ سفیشینٹ نہیں ہے, مگر کیونکہ تعداد بڑھ رہی ہے اور آبادیاں بھی بڑھ رہی ہیں, اب اس میں بلڈنگ کا مسئلہ آ رہا ہے. مگر اس میں شوگر مل والے ہم سے تعاون کرتے ہیں, کچھ ہم بھی کرتے ہیں, کچھ ڈاکٹر صاحب بھی اس میں کافی زیادہ کنٹریبیوشن کرتے ہیں. تو وہاں بچیوں کو وہ شوز ہو گئے, بیگز ہو گئے, کتابیں ہو گئی, وہ دیتے ہیں. اور اس کی بلڈنگ کو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ نیا بنا رہے ہیں, اس میں کمروں کی اس وقت اشد ضرورت ہے. تو جناب والا یہ DO صاحب بیٹھے ہیں, میں ان کو بھی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ پرپوزل بنا کے بھیجیں. ہماری ہائی اسکول کی بلڈنگ کم ہو رہی ہے. جی ہائی اسکول بننا چاہیے. نہیں ہائی اسکول ہے, گرلز ہائی اسکول ہے, دریا سندھ کے کنارے کے اوپر ہے, اور اس میں 600-700 بچیوں کی تعداد ہے جناب. اس کو ایکسٹینڈ ہونا چاہیے, اس کو ایکسٹینڈ بھی ہونا چاہیے, اس کی بلڈنگ کو ایکسٹینڈ ہونا چاہیے, اس کی ضرورتیں پوری ہونی چاہیے, ضرورتیں پوری ہونی چاہیے. گلشیر صاحب, آپ کا تعلق کاشتکار گھرانے سے بھی ہے. ہمارے ہاں راکھواں موضع کی 6,600 ایکڑ اراضی ہے, جس میں 6,000 ایکڑ اراضی دریا برد ہو گئی ہے. آپ کے خیال میں اس اراضی سے قومی خزانے کو کیا شیئر ملتا تھا جس سے ہم محروم ہو گئے ہیں؟ یقیناً یہ جو ہماری جتنی بھی لینڈ تھی جو دریا برد ہوئی ہے, اس پہ ساری ہماری کیش کراپس ہوتی تھی. گنا ہے, شوگر کین ہماری ہوتی تھی, وہیں پہ رائس بھی بتا رہے تھے ڈاکٹر صاحب, وہ ہوتا تھا وہاں پہ. اس کے ساتھ ساتھ باقی بھی ہماری جو لیا کی ہماری جو ویجیٹیبلز وغیرہ ہیں وہاں پہ وہ ہوتی تھی. تو دریا برد ہونے سے یقیناً اس کا نقصان ہوا ہے. یہاں پہ میں آپ کے پروگرام کے وساطت سے ایک بات میں اپنی شیئر کروں کہ جتنا اس میں گورنمنٹ کا شیئر ہے, میرے خیال میں اگر ہماری عوام بھی اپنا اتنا شیئر ڈالے, جیسے 25 سے 30 لاکھ ایک ایکڑ کی قیمت بتا رہے تھے, تو اگر ہم کروڑ سے لے کر وساوا شمالی تک ہم یہی کنٹریبیوشن ڈال لیں اور ہر کسان اپنا 1 ایکڑ صرف باندھ کے لیے یا سپر کے لیے رکھ دے, تو میرے خیال میں وہ وہاں سے لے کر جب جس کسان کی 25 ایکڑ 30 ایکڑ یا 40 ایکڑ دریا میں جا رہی ہے, اگر وہ 1 ایکڑ صرف اس کاز کے لیے رکھ دے, تو میرے خیال میں یہ گورنمنٹ کو یہاں پہ آنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی, یہ ویسے ہی بن جائے گا. ہمارے یہاں تو یہ پریکٹس آلریڈی موجود ہے کہ جو اریگیشن سسٹم ہمارے یہاں موجود ہے وہ ہم نے خود ڈونیٹ کیا ہے, اس کے لیے اراضی ہم نے خود ڈونیٹ کی ہے. تو آپ جو 1 ایکڑ کی تجویز دے رہے ہیں, اس سے کیا مراد ہے؟ میرا کہنے کا مقصد یہ کہ ہم نے گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ بھی اپنا انیشیٹو اس میں لے کے آ رہی ہے. جیسے سر بتا رہے تھے, ہر گورنمنٹ کا ماشاءاللہ یہ انیشیٹو ہے کہ ہم نے اپنی پاپولیشن کو, اپنی عوام کو ریلیف دینا ہے. تو میرا یہ کہنے کا مقصد ہے کہ جتنی عوام بھی اگر اس میں بیٹر پرفارم کرے, جیسے آپ نے بتایا کہ اپنی مدد آپ کے تحت, اپنی مدد وہ بھی ساتھ ساتھ اپنا کندھا ساتھ ملائے اور ملا کے اگر یہ موو کرے, تو وہ جو زمین پانی میں جا رہی ہے, دریا برد ہو رہی ہے, جو کم از کم جو 40 ایکڑ جا رہی ہے, اگر 2 ایکڑ 1 ایکڑ وہ بیچ کے اسی پہ اگر وہ بند بنا لیتے, سپر بنا لیتے, تو وہ 38 ایکڑ یا 35 ایکڑ تو بچا سکتے ہیں, بچ سکتی ہے. اور وہ ہمارے کیش کراپ 38 ایکڑ بچ سکتی ہے اگر آپ 2 ایکڑ 3 ایکڑ بیچ کر یا اس کو کسی طرح کام میں لا کر آپ اپنے مسائل خود حل کرنے کی پر آمادہ ہو جائیں. دیکھیں, سر کی تجویز اچھی ہے, مگر اس کے لیے یہ ہے کہ یہ جو ہم یہاں کے لوگ ہیں, ذمہ دار ہیں, وہ پیسہ دینے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ مگر جو پروجیکٹ ہوتے ہیں یہ گورنمنٹ لانچ کرتی ہے, اس کی باقاعدہ فیزیبلٹی بنتی ہیں اور ان کے لیے باقاعدہ ماہرین آتے ہیں. دریا کے جو ہیں اس کے لیے باقاعدہ ایک ایکٹ ہے, اس کو صرف اس میں باندھ نہیں باندھے جا سکتے, یا اس کو صرف گورنمنٹ ہی کرتی ہے. اب میں آپ کو مثال دیتا ہوں, ہم گنا کراس کرتے ہیں موضع تھوری سے اور موضع سمران شیب کچا سے, جب اس کو لیا شہر کے لیے لانے کے لیے ہم ہر سال اپنی مدد آپ کے تحت ذمہ دار کنٹریبیوشن کرتے ہیں. اس میں ہم بھی, کیونکہ اللہ کا شکر ہے شوگر کین کے کچا کے گروور ہیں, تو ہم بھی اس میں حصہ ڈالتے ہیں. کم از کم 15 سے 20 لاکھ روپیہ ہمارا خرچ ہوتا ہے. تو اس وجہ پھر باندھتا ہے اور ہم اس کو گنے کو ادھر لے کے آتے ہیں لیا شوگر میں. جی اچھا, آپ کے یونس صاحب, آپ کے خیال میں یہ ہمارے راکھواں کے لوگ جو متاثر ہوئے ہیں, 6,000 ایکڑ ہماری اراضی دریا برد ہو گئی ہے, لوگوں کے بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے جن کے پاس اپنی اراضی کے علاوہ کوئی ذریعہ روزگار نہیں ہوگا.
تو اب ان کے سامنے کیا کر رہے ہوں گے وہ لوگ؟ اپنے پیٹ کے دوزخ کو کس طرح بھر رہے ہوں گے؟ اور یہ مسئلہ صرف راکھواں کا نہیں ہے، پوری بیلٹ کا ہے۔ ملک صاحب آپ نے بالکل، میں یہی آپ سے کو بتا رہا تھا، یہ صرف راکھوے کا مسئلہ نہیں ہے، یہ جہاں دریا سندھ لیا کی حدود سے جب شروع ہوتا ہے اور جب اینڈ ہوتا ہے تو پورے نشیب کے لوگوں کا یہی حال ہے۔ 70 کلومیٹر کا یہ مسئلہ ہے۔ 70 کلومیٹر۔ میں آپ کو پچھلے سال کی ایک مثال دیتا ہوں۔ پچھلے سال موزہ تھوری میں دریا کا کٹا ہوا، یقین مانے کہ 150 ایکڑ کا ایک زمیندار تھا، وہ بیچارہ ٹینٹ میں زندگی بسر کا، جب ہم نے وہاں پر وزٹ کیا تو وہ ٹینٹ میں زندگی بسر کر رہا تھا۔ اب یہ بیچارے، ان کے پاس کیا ہے، یہ حکومت ان کو ٹینٹ دے رہی ہے اور ٹینٹ میں بیچارے یہ گزارا کر رہے ہیں، کیونکہ ان کے پاس جو وسائل تھے وہ تو ختم ہو گئے ہیں، جو پیسے بچے ہوئے ہیں یا جانور جو بچے ہوئے ہیں وہ جانور بیچ کے یہ اپنے کہیں زمین لے کے وہاں پر مکان بنائیں، اس کے بعد یہ مزدوری کریں گے۔ اور ان بیچاروں کیا کریں گے؟ کوئی ٹیکنیکل لوگ تو تھے نہیں، یہ مزدوری کریں گے یا فیکٹری میں جا کے وہاں پر مزدوری کریں گے۔ ہمارے خاندان کے لوگ جن کے پاس 3-3 4-4 ٹریکٹر تھے، اب یقین کریں مزدوریاں کریں، کوئی سعودی عرب گیا ہوا ہے، کوئی فیکٹری میں مزدوری کر رہا ہے، کوئی کہیں مزدوری کر رہا ہے، وہ سارے بیچارے مزدور بنے ہوئے ہیں۔ اس نشیب میں دیکھیں، آپ کو نشیب میں غربت اس لیے ہے کیونکہ وہاں پر چیزیں محفوظ نہیں ہیں۔ اگر ایک سال زمین ہم آباد کرتے ہیں تو آ کے دریا کٹاؤ کر لیتا ہے، وہ ہماری ساری جو جمع پوجی ہم جو انویسٹمنٹ کرتے ہیں وہ ساری ضائع ہو جاتی ہے۔ اب بیچارے وہاں پر چاول کا جو فصل لگائی تھی لوگوں نے موزہ تھوری میں، وہ تقریباً آدھی فصل دریا برد ہو گئی۔ اچھا یونس صاحب، ہمارے ہاں کسی بھی ڈیزاسٹر کے موقع پر این جی اوز جو ہے وہ بڑا کام کرتی ہیں، متحرک ہو جاتی ہیں، نظر آتی ہیں۔ آپ کے خیال میں این جی اوز نے جتنی این جی اوز نظر آئی ہیں، کام بھی اتنا ہوا ہے؟ دیکھیں این جی او جو آتی ہے نا، وہ چھوٹا موٹا جس طرح ایک ہوتا ہے نا کہ بس وقتی طور پہ ریلیف دے دیتی ہیں، ریسکیو کرتی ہیں۔ باقی جو ان کی مثلا مستقل جو ہے نا فنانشل ہو گئی یا مستقل کاروبار ہو گیا، وہ تو نہیں کرتے۔ وہ آ گئے جہاں پر آپ نے کیمپ لگایا یا مکان، آپ کو ایک واش روم بنا دیں گے، آپ کو ایک نلکا دے دیں گے، آپ کو ایک سولر موٹر لگا دیں گے، اس سے زیادہ تو وہ کچھ نہیں کرتے۔ شارٹ ٹرم پلان ان کے پاس ہوتے ہیں، شارٹ ٹرم پلان لے کے وہ آتے ہیں اور وہ اپنا پلان 6 ماہ کا یا میکسیمم 1 سال کا ہوتا ہے، وہ مکمل کر کے پھر وہ دوسرے ایریا میں جہاں پہ وہ سمجھتے ہیں کہ اب اس سے زیادہ وہ ایریا نیڈی ہے تو وہاں پہ موو کر جاتے ہیں، وہاں پہ چلے جاتے ہیں۔ تو بہرحال الٹیمیٹلی جو ذمہ داری جو ہے وہ گورنمنٹ پر ہی ہے، اور گورنمنٹ سے جو ریلیٹڈ ایجنسیز ہیں، جو نمائندے ہیں، ان کی ہے۔ دیکھیں یہ ہمیشہ جو علاقے کو ڈیولپمنٹ ہے، علاقے کی ڈیولپمنٹ ہے یا پبلک کی ڈیولپمنٹ ہے یا پبلک کو روزگار دینا ہے، پبلک کو فیسیلیٹیشن، یہ تو گورنمنٹ کا کام ہے نا، کیونکہ گورنمنٹ کے ادارے ہیں، گورنمنٹ کے پاس مشینری ہے، گورنمنٹ کے پاس ہی فنڈ ہے نا۔ اس علاقے کی ڈیولپمنٹ، علاقے کی مستقل بنیادوں پر لوگوں کو روزگار دینا، جو تو اس کو ہیلتھ کی فیسیلیٹیشن دینا، لوگوں کی آباد کاری، یہ تو گورنمنٹ کا پروجیکٹ ہے۔ یونس صاحب، آپ کو یاد ہوگا کہ 2 برس پہلے ایم این اے ہمارے جو کروڑ عالیسن کے ہیں اور ایم پی اے جو کروڑ عالیسن کے ہیں، ان کے درمیان اسی راکھواں اور اسی بیلٹ میں ایک بدمزگی ہوئی تھی جس نے پورے ضلع کو متاثر کیا۔ تو کیا اس بدمزگی کے واقعے کے بعد ہمارے ہاں عملی طور پہ اریگیشن ڈپارٹمنٹ نے یا فلڈ ریلیف کمیشن نے یا صوبائی حکومت نے یا فیڈرل حکومت نے پروٹیکشن کے حوالے سے کوئی عملی کام شروع ہوا ہے؟ نہیں، بالکل آپ کا سوال بھی ٹھیک ہے اور آپ کی بات بھی 100% ٹھیک ہے۔ وہاں پر کیونکہ جو ایم این اے صاحب تھے، میں اس میں تنقید میں نہیں جانا چاہتا، وہ نیولی آدمی تھے، ان کو کیونکہ پبلک کا اتنا زیادہ پتہ نہیں تھا، جبکہ اس کے مقابلے میں ملک احمد علی اولک صاحب ٹھیک ہے، ان کا تعلق مسلم نون اور اب بھی آزاد امیدوار ہیں، ان کا کافی زیادہ ایکسپیرینس ہے، کیونکہ وہ پچھلے گورنمنٹ میں منسٹر 6 منسٹر زراعت بھی رہے ہیں، ان کے پاس کافی ایکسپیرینس بھی تھا، اور حقیقت بات ہے ٹیم بھی وہی بندے لے کے آئے تھے جو ہم نے سنا تھا، جو ہم نے پڑھا تھا اخباروں میں یا ہمیں جو بتایا گیا جی۔ کیونکہ مگر اس وقت کیونکہ ایم این اے صاحب ذرا جذباتی آدمی تھے، ان سے برداشت نہیں ہو سکا، حالانکہ یہ کام تو پبلک کا تھا، وہ اپنے گھر کے لیے تو نہیں بنا رہے تھے ملک صاحب جی۔ اس کے بعد جو لڑائی ہوئی، اور وہ لڑائی اتنی شدید ہوئی کہ مسئلے وہاں پر قاتلانہ حملے تک ہوئے، اور اس کے ابھی تک وہ فوجداری مقدمات چل رہے ہیں۔ اب اس لیے ظاہر بیوروکریسی تو وہ باہر کی ہوتی ہے، وہ کیوں کسی کے معاملے میں جائے، وہ کیوں کسی کا وہ بنے اعلیٰ کار، اس لیے انہوں نے کہا ٹھیک ہے، جو پبلک کے نمائندے ہیں ان کو ان کی فکر نہیں ہے، تو ہم اس میں کیوں مسئلے جا کر ہم دوسروں کی جنگ ہم اپنے اوپر سو۔ اچھا، گنے کے کرشنگ سیزن میں جو تاخیر ہو رہی ہے،
اس سے ہمارا جو گندم کا جو پیداواری ہدف ہوگا وہ کہیں متاثر تو نہیں ہوگا؟ اگر دیکھیں جس طرح 15 کا حکومت نے ڈیڈ لائن دی ہوئی ہے جی، اس حوالے سے تو اگر شروع ہو جاتی ہیں ملیں تو یہ اتنا متاثر نہیں ہوگا، کیونکہ لوگ اب ذہنی طور تیار ہو چکے ہیں، یہ 10 سے بعد گنے کی کٹائی شروع ہو جائے گی۔ ہاں اگر 15 سے آگے چلی جاتی ہے، 20 تک شروع ہوتی ہے تو پھر اس سے بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ دیکھیں پچھلے سال یہ ارلی شروع ہو گیا تھا، اس کی وجہ سے گندم کی بمپر کراپ ہوئی ہے، اور مسئلہ گندم ٹھیک ہے ملک میں شارٹ رہی ہے، مگر یہ گندم کی پیداوار میں خاطر خواہ اضافہ ہوا ہے۔ گلشیر صاحب، ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا، اب میں چاہوں گا کہ آپ ہمارے نشیبی علاقے کے والدین جو ہیں یا تھل کے جو والدین ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، ان کو کیا کوئی میسیج دیں گے؟ جی بالکل، میں اپنے سننے والوں کو اور خصوصاً جو ہمارے نشیبی علاقہ کے کمیونٹی ہے، پیرنٹس ہیں، تو میں ان کو یہی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپنے بچوں کو نہایت تندہی کے ساتھ سکولوں میں بھیجیں۔ ہمارے سکولز میں مکمل انفراسٹرکچر ہے، ہمارے اساتذہ وہاں پہ موجود ہیں، باؤنڈری والز ہیں، الیکٹریسٹی اگر نہیں ہے تو سولر سسٹم ہم نے وہاں پہ انسٹال کروائے ہیں، تو ہر فیسلٹی وہاں پہ موجود ہے۔ اگر پیرنٹس اپنا کام صحیح طریقے سے کریں اور اپنے بچے کو صحیح ٹائم پہ وقت پہ اسکول بھیجیں اور وقت پہ لے کے آئیں اور ان کا ہر وقت خیال رکھیں، تو یقیناً اس میں اسکول اور اسکول کے ساتھ ساتھ ہمارے جو بچے ہیں اور نشیبی علاقے کے بچے ہیں ان کی تعلیم اور تربیت بہت اچھی ہو جائے گی۔ یوں صاحب، ہمیں بہت سارے دوستوں نے جوائن کیا اور ان کی خواہش بھی ہے کہ اس مسئلے، یہ چونکہ پبلک کا مسئلہ ہے اور نچلے طبقے کے لوگوں کا مسئلہ ہے، جو غریب ہیں، جو پسماندہ ہیں، جو مسائل کا شکار ہیں، ان کا دریا کا کٹاؤ براہ راست انہیں سب سے زیادہ متاثر کرتا ہے۔ تو پبلک کے جو نمائندے کسی بھی لیول پر ہیں وہ اس موضوع پہ ایک زبان ہو، ایک پلیٹ فارم پہ آئیں، ایک پیج پہ آئیں، تو اس بارے میں آپ کیا انہیں پیغام دیتے ہیں، اور ان کے نام کوئی بات اگر کرنا چاہتے ہیں تو آپ کیا فرماتے ہیں؟ دیکھیں ملک صاحب، جو کروڑ جہاں پر اب ریور اورین ہو رہی ہے اور اتنی شدید ہے، وہاں کے ایم این اے جو پی ٹی آئی سے تعلق رکھتے ہیں اور اس کا خاصا اثر بھی ہے اپنی جماعت میں، اسمبلی میں آواز جو وہ اٹھاتے ہیں یا اسمبلی میں جو ان کے کارنامے ہیں وہ سب لوگوں کو عیاں ہیں کہ وہاں پر بجائے وہ غریب عوام کی آواز اٹھائیں اور ریور اورین کی آواز اٹھائیں، بے روزگاری کی آواز اٹھائیں، پسماندگی کے متعلق آواز اٹھائیں، یا کوئی پروجیکٹ کے متعلق ہیں، وہ وہاں پر نعرے بازی اور فکرے کستے رہتے ہیں۔ یہ تو ان کا لیول ہے جناب والا۔ اور ہمارے جو ایم این اے صاحب ہیں، ملک نیاز صاحب، یہ انتہائی بزرگ آدمی ہیں، مگر انہوں نے 1-2 دفعہ تقریریں تو کی ہیں، مگر عملی تو کوئی نظر نہیں آ رہا۔ جو صوبائی گورنمنٹ ہے وہ آپ کے سامنے ہے، وہ اس کا تو پتہ ہی نہیں ہے کہ فنڈ کہاں لگ رہے ہیں، ان کی کوئی پرائرٹی نہیں ہے۔ ان سے تو نہ چینی کنٹرول ہو رہی ہے، نہ آٹا کنٹرول ہو رہا ہے، اور مہنگائی دن بدن بڑھ رہی ہے، اور ان سے جناب والا یہ چیزیں جو اشیاء خرد نوش کی ہیں، ان سے تو مہنگائی لوگ اس کو جو سٹے باز ہیں وہ اس کنٹرول کیے ہوئے ہیں، اور حکومت جناب والا بیٹھی ہے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے، اور سٹے کی حکومت چل رہی ہے، اور وہ لوگ بیچارے یہاں پر پس رہے ہیں۔ اور ہم خواہش کرتے ہیں کہ آپ تنقید سے زیادہ عملی طور پہ سامنے آئیں اور لوگوں کو موٹیویٹ کریں، اور تاکہ پبلک رائے وہ ڈیولپ ہو، اور ہماری نمائندے جو ہیں آپ کے مطابق اگر وہ کام نہیں کر رہے تو انہیں کام کرنا چاہیے تاکہ لوگوں کے مسائل حل ہوں۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ پروگرام میزبان مقبول الہی، انچارج پروگرام جاوید دورانی، اور ٹیکنیکل معاون عابد صاحب کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔